بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل عزیزیہ دواخانہ۔ معزز ناظرین کرام، گردے کی کمزوری، گردے کیوں خراب ہوتے ہیں، گردے کیوں کمزور ہوتے ہیں، کیا وجوہات ہیں اور کیا علامات ہیں اور کیا اس کا علاج ہے، اور اس وقت گردے خراب ہونے کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے، آج کی اس ویڈیو میں مکمل جانیں گے۔ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا اس ویڈیو سے۔ جو اس میں نالج آپ کو دی گئی ہے، اس سے آپ جو ہے اپنے گردوں کو صحت مند رکھ سکتے ہیں اور کمزور ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ اور اگر کمزور ہیں یا علامات جان کر آپ ان کا علاج کر سکتے ہیں۔ بغیر وقت ضائع کیے آپ دوستوں کو جو ہے گردے کی کمزوری کی علامات، وجوہات اور علاج بتا دیتا ہوں۔ اس سے پہلے، اگر آپ دوست میرے چینل پر نئے ہیں، ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بیل کو دبا کر آل پر کر دیں، تاکہ آپ دوستوں کو ایسی بہترین ویڈیوز، مجرب نسخہ جات اور طب سے ریلیٹڈ، ہیلتھ سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور مجرب وظائف ملتے رہیں۔ تو شروع کرتے ہیں سب سے پہلے اس مرض کی، جو گردے کی کمزوری کی تعریف آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس مرض میں انسان کے خون سے البیومن خارج ہو کر پیشاب کے ذریعے خارج ہونے لگتی ہے، اس ہی کو البیومی نوریا یا ضعف گردہ یعنی گردے کی کمزوری کہتے ہیں۔ اس کی وجوہات کیا ہیں، یہ کیوں ہوتا ہے، گردے کی کمزوری اس وقت کیوں ہو رہی ہے، اس کی مین وجہ آپ کو میں بتاؤں گا۔ پہلے اس کی مکمل وجوہات سن لیں۔ ورم گردہ، گردے کے اوپر ورم ہونا، کثرت ملاپ جو ہے اور انڈوں کا زیادہ استعمال، گھوڑے کی سواری، اور اس کے علاوہ عصبی امراض، اعصابی امراض، سل دق، شدید بخار، دل اور پھیپھڑوں کی بیماریاں، کمر پر بوجھ، زہر پارا وسیقہ وغیرہ سے یہ عارضہ ہو جاتا ہے۔ اس وقت کثرت ملاپ سب سے بڑی وجہ ہے گردے خراب ہونے کی۔ کثرت ملاپ کی وجہ سے عصبی یعنی اعصابی کمزوری آ جاتی ہے، جس کے سبب انسان کے گردے کمزور ہوتے چلے جاتے ہیں، اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ گردے بالکل ناکارہ ہو جاتے ہیں۔ اب اس کی وجوہات کیا، علامات کیا ہیں، یہ بھی سن لیجئے۔ البیومن یوریا کے خارج ہونے سے خون خراب ہو جاتا ہے، جسم کمزور، رنگ پھیکا، ہاضمہ جو ہے انسان کا خراب، سر درد، چہرے پر بھربراہٹ جو ہے، کبھی بہت زیادہ قبض وغیرہ کا عارضہ ہو جاتا ہے، پیشاب میں چربی یا انڈے کی سفیدی کی طرح مادہ خارج ہوتا ہے۔ گردوں کی کمزوری کا علاج کیا ہے، آپ کو جو ہے اس ویڈیو میں بہت آسان سا علاج بتا رہا ہوں۔ اگر آپ دوست کہیں گے تو انشاءاللہ کم سے کم 100 لوگ اگر کہیں گے تو میں ایک ویڈیو ضرور بناؤں گا، جس میں گردے کی کمزوری دور کرنے کا نسخہ آپ کو بتاؤں گا۔ ایک نسخہ یہاں سن لیں کہ 5 کاجو صبح میں اور 5 پستے شام میں روزانہ استعمال کرنے سے گردوں کو جو ہے طاقت ملتی ہے، اور گردوں کی کمزوری دور ہو کر گردے جو ہے اپنے پھیل کو بالکل ٹھیک کر لیتے ہیں، اور گردے بہترین کام کرنے لگتے ہیں۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کر دیں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔